सौ नामों के नीचे, और रहमान और रहीम अल मलिक अल कुद्दूस अल सलाम अल मुअमिन अल मुहैमिन अल अजीज अल जब्बार अल मुतकब्बिर खालिक अल बारी अल मुसव्विर अल गफ्फार कहार अल वहाब अल रज़ाक अल फताह अलीम अल काबिज़ अल बासित अल खाफिज़ अल राफ़िअ अल मुइज़ अल मुज़िल समी अल बसीर अल हकम अल अदल अल लतीफ़ अल खबीर हलीम अल अज़ीम अल गफूर अल शकूर अली अल कबीर अल हफीज़ अल मुक़ीत अल हसीब अल जलील अल करीम अल रक़ीब अल मुजीब अल वासी अल हकीम अल वदूद अल मजीद अल बाइस अल शहीद अल हक وكيل القوي المتين الولي الحميد الموصي المبدي المعيد محيي المميت الحي القيوم واجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن والي المتعال البر التواب المنعم المنتقم عفو الرؤوف المالك الملك ذو الجلال والإكرام رب المقسط الجامع الغني المغني المانع الدار نافع النور هادي البديع الباقي وارث الرشيد الصبور اللہ کے سو ناموں کے نیچے ہم سب اس بات کا عہد کرتے ہیں آپ ہو یا ہم ہو ہم اس بات کا عہد کرتے ہیں یہ پاکستان ہماری ماں ہے اپنی ماں سے زیادہ اس پاک سرزمین کے وفادار رہیں گے اور اس کے بعد قائد اعظم بیرسٹر محمد علی جناح نے جو باتیں کی تھی میرے بڑے بھائی تارڑ صاحب بیٹھے ہیں لاء میں میرے سینئر ہیں قابل احترام ہیں اگر ہم ان کی گفتگو پہ جاتے ان کے فرمودات پہ جاتے یقین کیجئے پاکستان آج سپر پاور ہوتا اور یہ بنے گا اور یہ بنے گا جس طرح صوفی محمد برکت علی صاحب فرمایا کرتے تھے وہ کہتے تھے تمہیں جنگل میں تنکے چنتا ایک ملنگ یاد آئے گا جب وہ کہا کرتا تھا ایک وقت آئے گا کہ دنیا کے فیصلے دنیا کے فیصلے پاکستان اور اسلام آباد کی ہار نہ میں ہوں گے لیکن اس کے لیے ہمیں کھڑا ہونا ہوگا مضبوط ہونا ہوگا اس آدمی نے کہا تھا جناح صاحب نے کہ مسلمان مصیبت میں گھبرایا نہیں کرتا تو پھر انہوں نے آپ کو آگے کی ڈائریکشن بھی دی حکومت کیسے کرنی ہے فائنینس کیسے چلانا ہے لا منسٹری کا کیا کام ہے بیوروکریسی نے کیا کرنا ہے آرمڈ فورسز نے جس کو ہم اسٹیبلشمنٹ کہتے ہیں آرمڈ فورسز نے کیا کرنا ہے سیاستدانوں نے کیا کرنا ہے میں